ایس پی کے رضا صفدر کاظمی کی ہدایت پر اشتہاری ملزمان کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. فیکٹری ایریا پولیس نے اشتہاری ملزم واجد کو گرفتار کر لیا. ملزم روڈ روبری کے مقدمے میں پولیس کو مطلوب تھا. ملزم کو گرفتاری کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا. مزید تفتیش کے لیے انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے کر دیا گیا. ایس پی کے رضا صفدر کاظمی کی ہدایت پر جواریوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. فیکٹری ایریا پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 9 کمار بازوں کو گرفتار کر لیا. ملزمان کو جوا کھیلتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کیا گیا. ملزمان میں فیصل اکبر، عنایت اشرف، آصف حمید وغیرہ شامل. ملزمان کے قبضے سے جوئے پر لگی ہزاروں روپے نقد اور آلات کمار بازی برآمد. ملزمان کے خلاف کمار بازی ایکٹ کے خلاف ورزی پر مقدمہ درج کر لیا گیا.